अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 8, जो कि एक बहुत ही मज़ेदार नज़म है सावन के बारे में, यानी कि बरसात की रुत के बारे में। तो चलें शुरू करते हैं अपनी नज़म को और पढ़ते हैं नज़म में शायर ने क्या क्या कहा है। बच्चों, हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो एक बहुत ही मज़ेदार नज़म है जो कि बरसात के मौसम के बारे में है, लेकिन उसका उन्वान क्या है उसको पढ़ते हैं पहले। देखो नाच रहा है मोर, यानी कि मोर किस खूबसूरत मौसम में नाच रहा है? बरसात के मौसम में। शायर ने बहुत खूबसूरती से बरसात के मौसम को बयान किया है कि उसमें क्या क्या होता है, परिंदे कैसे खुश होते हैं और मोर क्यों नाचता है। बच्चों, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताती चलूँ, क्योंकि आपकी नज़म थोड़ी सी लंबी है तो हमने उसको 2 हिस्सों में बांटा है। आज हम पढ़ेंगे हिस्सा अव्वल को, जिसमें हम आपका 5 लाइनों का एक बंद पढ़ेंगे। ठीक हो गया? तो इस हिस्सा अव्वल को आज हम मुकम्मल करेंगे और अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे हिस्सा दोम को। तो बच्चों, किसी भी नज़म को शुरू करने से पहले हम क्या करते हैं? बिल्कुल ठीक, शाबाश। अब आपको बहुत अच्छे से याद हो गया है कि शायर का नाम बहुत जरूरी होता है। तो चलें पढ़ते हैं शायर के नाम को। मोहम्मद हफीज जालंधरी, यानी कि ये नज़म मोहम्मद हफीज जालंधरी ने लिखी है। चलें बच्चों, नज़म का करते हैं आगाज, पढ़ते हैं अपने पहले बंद को और देखते हैं क्यों नाच रहा है मोर। तो बच्चों, आगाज करते हैं नज़म का, पढ़ते हैं बंद नंबर 1 और आप भी मेरे साथ इसको पढ़ें, अपनी किताबें खोल लें। सावन भादों की रुत आई, धरती पर हरियाली छाई, यानी कि सावन और भादों की रुत आई और हर तरफ हरियाली छा गई। आगे पढ़ते हैं। बागों ने खुश होकर पहने फूलों और फलों के गहने, यानी कि हर तरफ बागों में फूल और फल खिल गए। चलें आगे पढ़ते हैं। कोंपल फूटी कलियां महकी, कोयल कूकी चिड़ियां चहकी, यानी कि हर तरफ फूल खिल गए और कोयल ने कूकना शुरू कर दिया। आगे बढ़ते हैं बच्चों। सर्द हवा के झोंके आए, पेड़ों ने तंबूर बजाए, यानी कि तेज हवाएं चली और पेड़ों ने झूलना शुरू कर दिया। आगे बढ़ते हैं। छाई काली घटा घंघोर, देखो नाच रहा है मोर, यानी काली घटा, काले बादल छा गए और कौन नाच रहा है? देखो नाच रहा है मोर। और मोर क्यों नाच रहा है? क्योंकि वो बहुत खुश है, क्योंकि बहुत गर्मी के बाद बच्चों सावन की बारिश आती है। बरसात के मौसम में एकदम से काले बादल आते हैं और बारिश बरसना शुरू हो जाती है, तो हर चरिंद परिंद, इंसान, जानवर सब गर्मी से जो हलकान होते हैं वो खुशी से नाचने लगते हैं, झूमने लगते हैं। इसी वजह से मोर भी नाच रहा है। तो बच्चों, बंद नंबर 1 यहाँ मुकम्मल होता है, लेकिन हम पढ़ेंगे पहले मुश्किल अल्फाज और उनके मायनी, ताकि जब आप तशरीह करें तो आपको मुश्किल पेश ना आए। तो चलें पढ़ते हैं अपना पहला लफ्ज, सावन। बच्चों, हमारे 4 मौसम हैं, सर्दी, गर्मी, बहार, खिजां। अब सावन का मौसम कौन सा है? तो चलें माइनिंग में देखते हैं, फिर मैं आपको तफसील से बताती हूँ सावन कौन सा मौसम है। बरसने वाले काले बादल। बच्चों, गर्मियों में एक मौसम आता है, मौसम गर्मा में एक मौसम आता है जिसको हम बरसात या सावन का मौसम कहते हैं। सावन बरसने वाले काले बादलों को भी कहा जाता है, लेकिन सावन की रुत भी बोली जाती है, यानी सावन को हम रुत के तौर पे भी बोलते हैं कि ये एक मौसम है। बच्चों, ये भादों से पहले आता है और इसमें क्या होता है? बहुत तेज गर्मी में एकदम किसी एक तरफ से, कभी मशरिक से कभी मगरिब से, काली घटाएं उठती हैं, यानी काले बादल आते हैं गरजते बरसते, और इतनी मूसलाधार बारिश होती है कि हर शय जल थल हो जाती है। तो सावन हम उस मौसम को कहते हैं जिसमें बहुत बारिश होती है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला लफ्ज देखते हैं, भादों। बच्चों, अब इसी तरह गर्मियों में एक और मौसम भी आता है जिसको हम भादों कहते हैं। पंजाबी महीनों के नाम मुख्तलिफ होते हैं हमारे ईसवी महीनों के नामों से। तो बच्चों, भादों एक मौसम या एक महीने का नाम है जो गर्मियों में आता है। कभी आप अपने अम्मी अबू से पूछिएगा, वो आपको तमाम तर पंजाबी महीनों के नाम बता देंगे। तो बच्चों, भादों कौन सा मौसम है? अगस्त से सितंबर तक का महीना। और भादों के मौसम में या उस महीने में क्या होता है? बहुत हब्स होता है, यानी गर्मी तो होती है लेकिन साथ साथ हब्स भी होता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। रुत। बच्चों, रुत का मतलब होता है मौसम, यानी 4 रुतें 4 मौसम। आगे बढ़ते हैं। धरती। बच्चों, धरती क्या है? धरती हमारी जमीन है, तो जैसे ही बारिश होती है पूरी धरती पे सब्जा हो जाता है, हरियाली आ जाती है। आगे बढ़ते हैं। हरियाली। बच्चों, हरियाली का मतलब होता है सब्जा, हरियाली हरे रंग से निकला है, मतलब हर तरफ हरियाली हो जाती है, यानी हरी हरी घास खिल जाती है, दरख्तों से मिट्टी छट जाती है और पत्ते हर तरफ हरा रंग बिखेरना शुरू कर देते हैं, इसीलिए धरती पे हरियाली छा जाती है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। गहने। बच्चों, गहने
زیوروں کو کہتے ہیں, زیورات کو کہتے ہیں, جس کو ہم انگریزی میں جیولری کا لفظ بولتے ہیں. یعنی آپ کی چوڑیاں, آپ کی مالائیں, آپ کی انگوٹھیاں, جو بھی عورتیں جیولری پہنتی ہیں اس کو ہم گہنے یعنی زیور کہتے ہیں. بچوں گہنے کنگن کو بھی کہا جاتا ہے جو عورتیں ہاتھ میں ڈالتی ہیں. ٹھیک ہو گیا, آگے بڑھتے ہیں. کومپل پھوٹنا. بچوں آپ نے دیکھا ہے بیج بوتے ہیں, اس کے بعد ٹہنی آتی ہے, پھر پتے آتے ہیں, پھر کومپل آتی ہے. کومپل پھوٹنا مطلب کلی کا کھلنا. ٹھیک ہو گیا, آگے بڑھتے بچوں. مہکیں مطلب خوشبو دے, یعنی بارش کے بعد ہر پھول کھل جاتا ہے اور مہکنے لگتا ہے. بچوں یہ الفاظ معنی مکمل نہیں ہوئے, چلیں بڑھتے ہیں اپنے بقیہ الفاظ معنی کی طرف. چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنا اگلا لفظ پیڑ. پیڑ کا مطلب ہوتا ہے درخت. جیسی بارش ہوتی ہے اور تیز ہوا چلتی ہے تو پیڑ جھولنے لگتے ہیں. چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں تنبور. بچوں تنبور کیا ہوتا ہے؟ تان پورا آلہ موسیقی, یعنی موسیقی کے آلات میں ایک آلہ ہوتا ہے جس کو ہم تنبور یا تان پورا بولتے ہیں. تو جب پیڑ جھولتے ہیں تو وہ کس کی آواز دیتے ہیں؟ تان پورے کی. چلیں آگے پڑھتے ہیں گھنگور گھٹا. بچوں گھنگور گھٹا, گھٹا کا مطلب تو آپ کو پتا ہوگا, کالے بادل. گھنگور گھٹا مطلب کالے بادل, وہ والے کالے بادل جن میں بجلی کڑکے اور وہ تیز بارش برسائیں, یعنی موسلا دھار برسیں اور گھنٹوں تک برستے رہیں. تو بچوں گھنگور گھٹائیں کب دیکھنے کو ملتی ہیں؟ ساون کے موسم میں. تو بچوں یہ تو تھے بند نمبر 1 کے مشکل الفاظ اور ان کے معنی. تو اب بڑھتے ہیں ہم تشریح کے اہم نکات کی طرف اور ان کو پڑھتے ہیں. ساون بھادوں کی رت اور ہریالی. بچوں بہت گرمی پڑتی ہے ہمارے کرۂ ارض پہ. کیوں؟ کیونکہ پولوشن بہت زیادہ ہے جس کی وجہ سے گرمی زیادہ ہے. لیکن اس میں بھی اللہ کی رحمت کہاں سے آتی ہے؟ ایک دم سے سرد ہوائیں چلتی ہیں, کسی بھی سمت سے کالے بادل آتے ہیں جو گرجتے ہیں اور اس کے بعد موسلا دھار برستے ہیں. یعنی اتنی بارش ہوتی ہے کہ ہر چیز جل تھل ہو جاتی ہے. مجھے اچھی طرح پتا ہے آپ لوگ بھی اپنی چھتوں پہ چڑھ جاتے ہیں. ہر کوئی اس بارش سے لطف اندوز ہوتا ہے. ہم سب نہاتے ہیں, پرند چرند جانور سب اپنے گھروں سے باہر آ جاتے ہیں. یہاں تک کہ بچوں وہ تمام پرندے جو گرمی سے ہلکان اپنے گھونسلوں میں چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں وہ بھی جھوم اٹھتے ہیں اور ہر طرف سبزہ ہو جاتا ہے, یعنی کہ ہریالی ہو جاتی ہے. پتوں پہ پڑی مٹی چھٹ جاتی ہے, ہر چیز اپنا مکمل رنگ عیاں کرتی ہے. آگے بڑھتے ہیں بچوں. باغوں نے گہنے پہنے. باغوں میں جیسی بارش ہوئی ہر چیز کھل گئی. تو گہنے پہننے سے کیا مراد ہے؟ پھولوں اور پھلوں کے گہنے, مطلب پھول بھی کھل گئے اور ان کے رنگ بھی بہت خوبصورت لگنے لگے. پھولوں اور پھلوں کے رنگ بہت عیاں ہو گئے. تو اس کی وجہ سے باغ ایک بہت خوبصورت منظر پیش کرنے لگا جس کو دیکھ کے ہر آنکھ لطف اندوز ہو. آگے بڑھتے ہیں بچوں. ہر طرف پھولوں کا کھلنا اور پرندوں کا چہچہانا. بچوں کوئل کی کوک, پرندوں کا چہچہانا, گانا, ان کا خوشی منانا اور ہر طرف ہریالی اور سبزہ ہو جانا, یہ کس وجہ سے ہے؟ ساون کی بارش کی وجہ سے. اور اسی وجہ سے کوئل اپنی سریلی آواز میں گانے گاتی ہے, پرندے چہچہاتے ہیں اور ہر طرف خوشی کا سما ہو جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں بچوں. درختوں کا جھومنا اور سرد ہوا کے جھونکے. بچوں ہوا چلتی ہے بہت تیز, جس کو آپ اکثر کہتے ہیں پہلے آندھی آتی ہے, پھر کالے بادل آتے ہیں, اس کے بعد بارش کے ساتھ چلتی ہے تیز ہوا. اب اس تیز ہوا سے جب پیڑ جھولتے ہیں یعنی کہ درخت جھولتے ہیں تو وہ تنبور کی آواز دیتے ہیں, یعنی وہ اپنے گیت گنگنانے لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, آگے بڑھتے ہیں بچوں. کالے گرجدار بادل چھائے اور مور کا ناچنا. تو بچوں اب آپ کی نظم کا اصل عنوان اب آئے گا کہ مور کیوں ناچ رہا تھا. کیونکہ کالے بادل چھائے, گرجدار آوازیں آئی اور تیز بارش شروع ہوئی تو مور نے ناچنا شروع کر دیا. بچوں مور ایک بہت خوبصورت پرندہ ہے جو کہ اڑ نہیں سکتا, جو اڑتا بھی ہے تو بہت تھوڑے سے فاصلے تک کے لیے. بہت خوبصورت رنگ اللہ نے اس کو دیے ہیں. اگر آپ نے کبھی مور دیکھا ہو تو اس کو غور سے دیکھیں, اللہ نے اس کے اندر کتنے حسین رنگ رکھے ہیں. دیکھنے والے کی نظر 2 منٹ کے لیے رک جاتی ہے کہ اللہ کی قدرت کا کتنا حسین شاہکار ہے مور. لیکن بچوں آپ کو یہاں پہ ایک مزے کی بات بتاؤں, مور کے پاؤں ذرا بھی خوبصورت نہیں ہوتے. اور سننے میں یہ آتا ہے کہ مور بولتا کب ہے؟ جب وہ اپنے پیروں کو دیکھتا ہے, کیونکہ وہ دکھ سے روتا ہے کہ میرے پاؤں خوبصورت کیوں نہیں ہیں. تو بچوں یہ تو ایک سنی سنائی بات تھی, لیکن مور بہت خوبصورت پرندہ ہے اور جب بارش ہوتی ہے ساون کی تو وہ بولتا ہے اور اس کی آواز بہت خوبصورت لگتی ہے. اور وہ اس ساون کی بارش میں, برسات کی رت میں ناچتا ہے. ناچتا کیوں ہے؟ کیونکہ وہ بھی گرمی سے ہلکان ہوتا ہے اور جیسے ہی بارش آتی ہے وہ خوشی سے جھومنے لگتا ہے. تو بچوں یہ تو تھا آپ کا بند نمبر 1 جس کے ہم نے پڑھے الفاظ معنی اور تشریح کے اہم نکات. بچوں آپ کی نظر ابھی مکمل نہیں ہوئی. یہ تھا حصہ اول. میں حاضر ہوں گی اب حصہ دوم کے ساتھ اگلے لیکچر میں.
تب تک کے لیے آپ تشریح کے اہم نکات کو نوٹ کریں اور ان کو اچھے سے یاد کریں. مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.